बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफ़ी दिनों से ये खबर घूम रही थी और हम भी चाह रहे थे कि इस पे कुछ करना, लेकिन हमने कहा कि थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई और इन घड़ियों के अंदर जो बात सामने आई है वो ये है कि मलक रियाज साहब का कोई मामला तय पा गया है और वो वापस तशरीफ ला रहे हैं। इस हवाले से ताज़ा तरीन पोस्ट जो है वो आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहे हैं और वो रिपोर्ट ये सजेस्ट करती है चेयरमैन बहलिया टाउन मलक रियाज हुसैन, साबिक एमपीए और डायरेक्टर लैंड हाजी अमजद महमूद चौधरी और कंट्री हेड मोहम्मद शाहिद कुरैशी। अच्छा, ये शाहिद कुरैशी साहब वही हैं जिनको बहरिया टाउन दुबई के मामलात तय करने के लिए जाते हुए इस्लामाबाद एयरपोर्ट से उतार लिया गया था और उन्हें रवाना नहीं होने दिया गया था और इनकी मौजूदगी के अंदर छापे छापे भी मारे गए थे और बहुत सारे पैसे बरामद करने का दावा भी किया गया था और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान मामला तय पा गए हैं। मलक रियाज 15 जुलाई 2025 की शाम को कराची पहुंचेंगे। ज़राए के मुताबिक इन मामलात में सदर पाकिस्तान आसफ अली जरदारी, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसन नकवी ने कलीदी किरदार अदा किया। ये पोस्ट है जो मैं पढ़ रहा हूँ, मैं अपने पास से कुछ नहीं कह रहा। अच्छा, मोहसन नकवी साहब जब दुबई गए थे तो वहाँ पे जो उनके जेर इस्तेमाल गाड़ियाँ थी उनके नंबर भी बताए गए, जी वो मलक रियाज की गाड़ियाँ हैं जो वो झूलते रहे वहाँ पे, और उन्होंने इसकी कोई इनकार भी नहीं किया या तरदीद भी नहीं की उन्होंने। अच्छा, इसके अंदर एक और नाम जो है वो मिस्टीरियसली मिसिंग है और वो नाम है जनाब स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक साहब का। मैं कहा सारे नाम आ गए ने हुण इस पोस्ट दे विच एक नाम क्यों रह जावे। उनके साहबजादे जो बहरिया टाउन दुबई है उसके अंदर किसी आला ओहदे पे फायज हैं और सुना है कुछ छोटा मोटा पार्ट शेयर भी है उनका उसके अंदर। वल्लाह आलम बिस्सवाब, ये सुना है हमने। तो वो अगर अपना कोई नुक्ता नज़र बयान करना चाहें। और सरदार अयाज सादक जद्दी पुश्ती अमीर आदमी है भाई, बड़े आदमी ने और बहुत ज़्यादा सोशल वेलफेयर के काम करते हैं अपने हलके के अंदर। इन्होंने ये मामला तय करवाए हैं जी मलक रियाज का। अब ज़ाहिर है कि इसके अंदर जो मोहसिन नकवी साहब का नाम है वो बहुत करीब हैं इस वक्त हाफिज साहब के। अच्छा, मलक रियाज कराची में हुकूमत सिंध के सिक्योरिटी में बिलावल हाउस में क़याम फरमाएंगे जब तक इस्लामाबाद वापसी की मुकम्मल क्लियरेंस नहीं हो जाती। इसके बाद वो इस्लामाबाद रवाना होंगे। आपको पता होना चाहिए कि सबसे ज्यादा इस वक्त जो बहरिया टाउन के पास जमीन है जो कि जाली पुलिस मुकाबलों के जरिए वहां पे सदियों से कायम गोठों से लोगों को मार कुट के निकाल के खाली करवा के हुकूमत सिंध और सिंध पुलिस ने बहरिया टाउन के हवाले की और करवाई है। मैं उस जमीन की बात कर रहा हूँ। वो जमीन बहुत ज्यादा को 20,000 एकड़ के करीब इन्होंने घेर ली हुई है बहरिया टाउन वालों ने, ठीक है। और सौदा इनका कुछ 4-5 हज़ार एकड़ का था। बाकी मेरा मतलब है कि अन्य वो शामलात की जमीन भी होती है ना जो कि सबकी मलकियत होती है लेकिन किसी की भी मलकियत नहीं होती, वो इस तरह का करके ये पिंडी के अंदर भी मलक रियाज ने बहुत ज्यादा दो नंबरियां कर रखी हैं। तो अब तो मेरा मतलब है पीपल्स पार्टी। अच्छा, पीपल्स पार्टी के बारे में क्यों कहा जाता है कि वो मलक रियाज के बारे में नरम गोशा रखती है कि एक इंटरव्यू कर रहे थे हामिद मीर साहब जरदारी साहब का, और जाहिर है कि इस तरह के इंटरव्यूज के वक्त सवालात बाहमी अंडरस्टैंडिंग से ही पूछे जाते हैं, बल्कि सवालात लिख के दिए जाते हैं, जी मैं आपसे ये सवाल पूछ। तो उस इंटरव्यू में हामिद मीर साहब ने दरियाफ्त किया कि आपका कारोबार क्या है। उन्होंने कहा मैं घर बनाता हूँ, छोटा सा कंस्ट्रक्शन का काम है। और इससे यार लोगों ने वैसे मेरा मतलब है अजमान में हम गए थे तो वहाँ पे भी एक जगह के ऊपर बहुत सारे विलास बन रहे थे, तो हमें बताया गया कि ये जरदारी साहब का कारोबार है, ये यहाँ पे बना रहे हैं। हमारे मेजबानों ने बताया जिनका ताल्लुक पीटीआई से। वो जब उन्होंने कंस्ट्रक्शन का काम कहा तो मेरा जहन तो उधर गया कि वो वहां पे अजमान के जो अमीर हैं उनके जरदारी साहब के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, तो उन्होंने जमीन दे दी होगी। बाज़ औक़ात ये जमीन पैसे लेके देते हैं,
جس طرح اسحاق ڈار صاحب کے صاحبزادوں نے جب کنسٹرکشن کا کام شروع کیا تو ان کو وہ جو پلاٹ تھا کنسٹرکشن کے لیے وہ ابا جی کی گڈ ول پہ مل گیا، پیسے ویسے نہیں دینے پڑے اس کے. اس طرح وہاں پہ بھی وہ انہوں نے زمین دے دی ہوگی کہ ویچ کے پیسے دے دینا ہے. گھر بناؤ اتنے جو گھر بکے گا تو پیسے دے دینا. اتنا بھی بہت سپورٹ ہوتی ہے نا بھائی. آپ اس کی بنیاد کے اوپر بینک سے، اسی زمین کی بنیاد کے اوپر بینک سے قرضہ پکڑتے ہیں، بناتے ہیں، بیچتے ہیں، بیچ میں سے اپنا رزق نکالتے ہیں اور نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. جس طرح اسحاق ڈار صاحب کے صاحبزادے نے کیا اس طرح انہوں نے کیا ہوگا. میرا یہ ازمپشن تھا. لیکن پھر یہ پروپیگنڈا ہوا کہ جناب ملک ریاض صاحب کے پارٹنر ہیں جناب زرداری صاحب. یہ پروپیگنڈا جو ہے ملک ریاض کو بہت وارا کھاتا تھا کہ جی زرداری میرا پارٹنر ہے تو میرے کول کوئی نہ آئے. تو اب کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس سیٹلمنٹ کے اندر جو ہے وہ اپنا کردار ادا کیا ہوگا بھائی. یہ اچھا یہ پوسٹ جو ہے یہ موسٹ پروبیبلی تھتھا خان جو ہیں جناب کامران خان صاحب، یہ ان کا وہ جو نقطہ ہے نا جو انہوں نے قائم کیا ہے وہاں پہ جا کے دبئی میں ایک اپنا ادارہ بنایا ہے نقطہ کے نام سے، کوئی اس طرح کا کوئی ہے جی ہاں، اس کے نام سے انہوں نے قائم کیا. وہ اس پہ مختلف خبریں سوشل میڈیا پہ ڈالتے رہتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سوشل میڈیا انہوں نے قائم کر دیا ہے. تو وہ ملک صاحب کے اوپر الزام لگتا ہے کہ جی ان کی فائنانسنگ ہے اور انہوں نے یہ سارا کچھ کروایا ہے ان کو وہاں پہ بٹھا کے. تو یہ مجھے اس کی لکھی ہوئی تحریر ملتی ہے بڑی، جسے کہنا چاہیے سٹل اور اسٹریٹ لیکن مینوپولیٹڈ تحریر. اس کے اوپر ہمارے جو ہیں ممدوح جناب عمر چیمہ صاحب، انہوں نے کہا کہ 15 جولائی کیڑا دور ہے اے آیا تے ویکھاں گے. اب ہم آپ کو دوسرا پرسپیکٹو بتاتے. حسن ایوب صاحب جی، راوی چین ہی چین لکھتا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ جی ایسی کوئی صورت ممکن نہیں. پہلا اس کا ڈینائل یہ آیا کیونکہ راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے اور اس طرح کی کوئی سودے بازی نہیں ہوئی. انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر ویلاگ بھی کیا آزاد ڈیجیٹل کے اوپر اور انہوں نے اس کی تردید بھی فرما دی. اس کے بعد پی ایم ایل این کے پٹواریان جو ہے وہ شروع ہوئے، انہوں نے صفائیاں پیش کرنی شروع کی کہ اس پورے عمل کے اندر یہ جو صلح کروائی ہے حافظ سید جنرل عاصم منیر شاہ صاحب سے ان کی، اس کے اندر پی ایم ایل این کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، جناب پرائم منسٹر شہباز شریف کا کوئی لینا دینا نہیں ہے اور کسی اور کا بھی کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو لہٰذا ہمیں اس سے معاف رکھا جائے. ٹھیک. پی ایم ایل این نے اس کے اندر کوئی کردار ادا نہیں کیا. اچھا پی ایم ایل این کے اندر سب سے بڑی مخالفت ملک ریاض کی اور جناب چودھری نثار حسین صاحب نے کی اور نثار علی خان صاحب نے کی اور چودھری نثار علی خان صاحب نے اس کی قیمت بھی ادا کی. ملک ریاض نے ہر اس شخص کے اوپر پیسہ پانی کی طرح بہایا جس نے چودھری نثار علی خان کو ہرانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا. حتیٰ کہ پچھلے الیکشن کے اندر جس میں وہ ایم پی اے جیتے تھے اس میں فیض حمید صاحب اور ان کے نیٹ ورک کو ملک ریاض نے باقاعدہ سپاری پکڑائی کہ یہ بندہ نہیں جیتنا چاہیے. پھر بھی چودھری صاحب جو تھے وہ ایم پی اے کی سیٹ نکال گئے. اس دفعہ اہتمام کے ساتھ، کیونکہ اس دفعہ زیادہ لیتھل ہو کے اپنا زخمی تھا باقاعدہ وہ نیٹ ورک جو تھا نا فیض حمید کا، تو اس نے زخمی، آپ کو پتہ سانپ بڑا خطرناک ہوتا ہے، تو وہ زخمی سانپ کی طرح روبے عمل آ رہا تھا. لہٰذا انہوں نے چودھری نثار علی خان اور ان کے صاحبزادے دونوں کا رگڑا نکالا اور دونوں اپنی اپنی جگہ کے اوپر ہار گئے یا ہروا دیے گئے. اب آپ پولیٹیکل سگنلنگ اس کو دیکھیں. نثار علی خان کو پی ایم ایل این میں واپس لانے کے لیے جو ملک ریاض کی جان کا ویری، ان کو لانے کے لیے چاچو چل کے اس کے گھر گئے کہ جی آپ پی ایم ایل این میں واپس آ گئے. پیپلز پارٹی کو پسند کرنے والے جرنلسٹوں نے یہ خبر دے دی کہ زرداری صاحب کو ایوان صدر سے رخصت کیا جا رہا ہے. دوسری خبر ہو گئی. ان خبروں کو آپ نے ملک ریاض والی اس خبر سے جوڑ کے سمجھنا ہے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. اور جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ عمران خان کے پاس چل کے جانے کو بھی تیار ہیں. اس خبر کو لے لیں جس کی پٹواریوں نے تردید کرنے میں 24 گھنٹے لگائے. ان تینوں خبروں کو سامنے رکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بنیادی طور پہ بیک اینڈ کے اوپر جو ہے وہ ملک ریاض والی ڈیولپمنٹ ہے جو یہ لانے کی کوشش کر رہی ہے. اور پھر اس کے اندر بلاول کا وہ بیان بھی نہ بھولے جس کے تحت اس نے کہا کہ اگر بھارت ہمارے ساتھ تعاون کرتا ہے تو حافظ سعید کو اور مولانا اظہر مسعود کو بھی بھارت کے حوالے کیا جا سکتا ہے. یہ اس بیان کو بھی اسی پس منظر میں اگر آپ دیکھ لیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ بنیادی طور پہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ، حافظ سید جنرل عاصم منیر شاہ صاحب کی اسٹیبلشمنٹ اور پی ایم ایل این کے ساتھ سگنلنگ کر رہی ہے کہ ساڑھے نیڑے نہ آنا، ساڑھے نیڑے نہ آنا، ساڑھے نیڑے نہ آنا. ٹھیک ہے.
اور یہ جو نہروں والا مسئلہ پیپلز پارٹی نے خراب کیا، اور جب جنگ چھڑ گئی اور ملک کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے پیپلز پارٹی بیٹھ گئی، ٹھیک ہے، نہ کچھ لاہور سے یا اپ کنٹری سے مال کراچی جا رہا تھا اور نہ کراچی سے لاہور آ رہا تھا، اور 12 دن تک بند رہا، ٹھیک ہے۔ یہ بھی بیسیکلی یہ سگنلنگ کرنا تھا کہ ساڑھے نیڑے نہ آنا اور ہم نے ملک ریاض کو بچانا۔ اس کی آٹومیٹیکل سگنلنگ تو یہی ہو سکتی ہے نا، جو میری سمجھ میں بیٹھتی کہ ساڑھے نیڑے نہ آنا یا ساڑھے وال نہ آنا، میرا مطلب ہے کہ یہ تو اب اس وقت جو سسٹم کے اندر سے پولیٹیکل فورسز ہیں وہ شولڈر ربنگ کر رہی ہیں۔ تو بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔